اور اب ذکر چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا جو ڈیرہ اسماعیل خان روانگی سے پہلے پارٹی رہنماؤں سے مشاورت کر رہے ہیں۔ بنیگالہ میں تحریک انصاف کی میڈیا کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے۔ عمران خان ان ایکشن دکھائی دے رہے ہیں، 2 نومبر کے دھرنے کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ بات کریں گے ذیشان بھٹی سے۔ ذیشان بتائیے گا، عمران خان آج ڈیرہ اسماعیل خان کا دورہ کر رہے ہیں، ابھی کیا مشاورت جاری ہے بنیگالہ میں؟ جی بالکل، تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان بنیگالہ میں اس وقت میڈیا اسٹریٹجی کمیٹی کا اجلاس کر رہے ہیں۔ اجلاس میں شاہ محمود قریشی، شیریں مزاری، عمران اسماعیل، مراد سعید اور نعیم الحق شریک ہیں۔ اجلاس میں جو ہے 2 نومبر کے جلسے کے حوالے سے، دھرنے کے حوالے سے مشاورت کی جا رہی ہے، جبکہ میڈیا کے بھی جو ہے اس معاملے میں زیر بحث کیا جا رہا ہے کہ میڈیا 2 دھرنے کے نومبر کے بارے میں کیسا اس کو اپنے رپورٹ پیش کر رہا ہے۔ جبکہ عمران خان اس مشاورت کے بعد جو ہے اجلاس کے بعد آج ڈیرہ اسماعیل خان بھی جائیں گے، وہاں پہ وہ ڈیرہ اسماعیل خان کے موقع پر، دورہ کے موقع پر فاٹا کے جو ٹائیگرز کا خصوصی گروپ ہے ان سے بھی ملاقات کریں گے۔ ملاقات جو ہے وہ وہاں کے تحریک انصاف فاٹا کے رہنما دوست محمد کی سربراہی میں جو ہے ان سے ملاقات کی جائے گی۔ جبکہ ڈیرہ اسماعیل خان کے بعد جو ہے عمران خان نے اب 26 یا 27 اکتوبر کو راولپنڈی کے دورے کا بھی اعلان کر دیا۔ شکریہ ذیشان بھٹی۔